آیت و صورت دیکھی، اسلام کی تفسیر و حقیقت دیکھی، ایمان پر جب غور کیا ہے میں نے، سرکار دو عالم کی محبت دیکھی۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، دعائیں غریبوں کی برلانے والے، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والے، وہ حبیب خدا ہیں۔ بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کے آئے ہمارے نبی، جن کے تلووں کا دھون ہے آب حیات، ایسے جانے مسیحا ہمارے نبی، وہ حبیب ہو محمد کی نگہبانی میں، وہ حبیب سرکار نے مجھ کو، اتنی میری اوقات نہیں ہے، یہ تو کرم ان کا ہے ورنہ مجھ میں ایسی بات نہیں ہے۔ غور تو کر سرکار کی تجھ پر کیسی خاص عنایت ہے، کوثر تو ہے ان کا شناخہ، یہ معمولی بات نہیں ہے، وہ حبیب مدینے میں ہے، ساری دولت خدا کی مدینے میں ہے، تاجدار زمانہ مدینے میں ہے، جس کی خاطر بنائے گئے دو جہاں، وہ رسول یگانہ مدینے میں ہے۔ غمزد و غم کے مارو مدینے چلو، بے کسو بے سہارو مدینے چلو، اٹھو اے دل فگارو مدینے چلو، رحمتوں کا خزینہ مدینے میں ہے، وہ حبیب خدا ہے۔ وہ حبیب خدا ہے۔
سے ظاہر ہے وہ حبیب خدا ہے شاہ امم وہ ہے نبی محترم جانے کرم شم حرم اہل قلم نے کی رقم عظمت رسول اللہ کی شوکت رسول اللہ کی ثابت ہے یہ آیات سے رحمت رسول اللہ کی دوزخ میں جا سکتی نہیں امت رسول اللہ کی جنت سے کیوں محروم ہو جنت رسول اللہ کی وہ حبیب خدا ہے رحیم ہیں وہ نبی ہیں رب کے حبیب ہیں جو میرے نبی سے قریب ہیں بخدا وہ رب سے قریب ہیں وہ حبیب